Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mere muhtaram bhaiyo dosto, aaj aapko Eid ki namaz ka tareeqa batana hai. Eid ki namaz do rak'at hai aur wajib hai. Allahu akbar ke saath haath baandh le aur phir sana padhi jayegi. Phir uske baad teen takbeerat aur kahi jayengi aur har takbeer ke saath haath kaan tak uthana hai aur niche khula chhod dena hai. اور تین تکبیرات کے بعد چوتھی تکبیر اور کہی جائے گی تو اس میں ہاتھ کو باندھ دینا ہے اور شروع ہو جانا ہے. امام سورہ فاتحہ پڑھے گا اور سورت ملائے گا, پھر اس کے بعد رکوع کرے گا. اس کے بعد دوسری رکعت میں عام نماز جیسے پڑھی جاتی ہے ویسے پڑھی جائے گی. پھر اس کے بعد جب رکوع کا وقت آئے گا تو تین تکبیرات اور کہی جائیں گی, تو ہر تکبیر کے ساتھ جو ہے ہاتھ کان تک اٹھانا ہے اور نیچے کھلا چھوڑ دینا ہے. اور تین تکبیرات کے ساتھ جب چوتھی تکبیر اور کہی جائے گی وہاں ہاتھ اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے اور رکوع کرنا ہے.